کے بند بندوں کا جنازہ نکلا پورا مجمع نہیں بولے گا قسم خدا کی میرا حوصلہ بڑھتا ہی نہیں اس گھڑی دیو کے بند بندوں کا جنازہ حضرت علامہ مولانا حافظ صلاح الدین صاحب جب ان سے ملتا ہوں تو میرا بچپن یاد آتا ہے بڑے اچھے ہیں اور بڑے زندہ دل ہیں سبحان اللہ انہی کی کاوشوں کا نتیجہ ہے جہاں جلسہ نظر آتا ہے میں ایک شعر نظر کر رہا ہوں برادر فرمائے جس گھڑی
جس گھڑی تھام لی تلوار حسین بن علی janaza nikla ki to ek ki ali di ja janaza nikla usse yusuf tumhe isa ya dewbando nikla nat sarkar ka misra جل گیا بلنے مگر یہ جل گیا جل گیا بلنے مگر یہ تو جل گیا کہ میں کربل میں مگر یہ دیکھو جل گیا کہ میں کربل میں مگر یہ دیکھو جب مٹائی گئی ہے جب مٹائی گئی ہے جب جب ہٹائی گئی ہے مسلّہ نکلا اس نے یوسف سمے عیسا ید بیدا نکلا آقا کے نواسے مسلّا نہیں چھوڑا سرکن سے جدا مسلّہ نہیں چھوڑا مسلّہ